بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون ناظرین کرام دل کی بیماریاں اس طویل سلسلے کا ایک اور عنوان لے کر میں آپ کے سامنے موجود ہوں آج ہم لوگ دل کی ایک اور بیماری کا تذکرہ سننے جا رہے ہیں اس بیماری کا نام ہے شک کی بیماری اسلامی شریعت کی یہ خاصیت ہے اسلامی شریعت کا یہ امتیاز ہے کہ اسلام اپنے نام لیوا اپنے متبعین کو اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ اپنے سارے معاملات کا دار و مدار یا تو یقین پر رکھیں یا ظن غالب پر رکھیں شک اور شبہ عقیدے کے اندر بھی گنجائش نہ پائے جگہ نہ پائے اور عمل کے اندر بھی وہ جگہ نہ بنا پائے انسان ایک مسلمان اپنے ایمان اور عقیدے سے لے کر اپنی عبادتوں سے ہوتے ہوئے اپنے معمولات زندگی تک ایک ایسا انسان رہے جس کے معاملات یقین پر مبنی ہوتے ہیں اور جہاں یقین نہ ہو تو کم از کم ظن غالب کی بنیاد پر اقدام کرے اس لیے کہ وہ عقیدہ جس میں شک در آئے وہ عقیدہ فاسد ہوتا ہے وہ عقیدہ بگڑ جاتا ہے وہ عقیدہ بگاڑ کا شکار ہو جاتا ہے وہ عقیدہ باطل ہو سکتا ہے وہ عقیدہ رد ہو جاتا ہے جس عمل کے اندر شک اور شبہ آ جائے وہ عمل پھر ایک ایسا عمل نہیں ہوتا جس میں مضبوطی ہو جس میں جو ہے آدمی کے یقین کی دولت بھری ہوئی ہو ایسا عمل نہیں رہ جاتا جس آدمی کی شخصیت شک کی بیماری میں مبتلا ہو جائے جو آدمی شک کی مزاج ہو یا شک کسی بھی قسم کا اس کی طبیعت میں جگہ کر لے گھر کر لے وہ انسان کبھی مضبوط شخصیت کا مالک نہیں ہوتا اس کی پرسنالٹی کبھی ایک مضبوط پرسنالٹی کی حیثیت سے ابھر کر سامنے نہیں آتی اور پھر اس کی طرف سے سماج اور معاشرے کے لیے ایسی کوئی توقع فضول ہے کہ وہ سماج کے لیے کوئی دیر پا کام کرے گا کوئی مضبوط کام کرے گا وہ سماج کے لیے کوئی بہتر اور مثبت اقدام کر پائے گا ایسی توقع رکھنا فضول ہو جائے گا ہر اس انسان سے جس انسان کو آپ اس شک کی بیماری میں مبتلا دیکھتے ہیں ناظرین کرام اس شک کی بیماری کا تعلق عقیدے سے بھی ہے اس شک کی بیماری کا تعلق اعمال سے بھی ہے پھر چاہے وہ اعمال عبادتوں سے متعلق ہوں یا معاملات سے متعلق ہوں روز مرہ کے ہماری اور آپ کی معمولات سے متعلق ہوں شک ایک ایسی بیماری ہے کہ اگر انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے عقیدے کے اندر آئے تو وہاں بگاڑ عبادتوں میں آئے تو وہاں بگاڑ معاملات میں آئے تو وہاں بگاڑ معمولات میں آئے تو وہاں بگاڑ بگاڑ ہی بگاڑ پیدا کرتا ہے جہاں تک عقیدے کی بات ہے ہم ابتدا کرتے ہیں عقیدے سے جہاں تک عقیدے کی بات ہے آپ یہ بات اچھی طریقے سے سمجھ لیں کہ اسلامی شریعت عقائد کے معاملے میں انسان سے یقین کا مطالبہ کرتی ہے انسان یقین کے ساتھ معاملہ کرے بالکل پورے جزم کے ساتھ یہ بات تسلیم کرے کہ جو بات مجھے بتائی گئی ہے میں اس کا دل سے مانتا ہوں دل سے تصدیق کرتا ہوں زبان سے اس کا اقرار کرتا ہوں اور اس کے مطابق عمل کرتا ہوں یہی اصل میں ایمان ہے ایمان اصل میں یہی ہے کہ آدمی جس چیز کی اسے خبر دی گئی ہے
اس کو دل سے تصدیق کرے، زبان سے اقرار کرے، اور اپنی عملی زندگی میں اس کے مطابق عمل کرنے کا عہد و اقرار کرے اور عمل کرے، یہی اصل میں ایمان ہے۔ آپ یہ بات یاد رکھیں، ہم اور آپ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی گواہی دے کر مسلمان ہوتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ، اس کلمے کو پڑھ کر ہم اور آپ مسلمان ہوتے ہیں۔ اس کلمے کا جو پہلا حصہ ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، عبادت کے لائق صرف وہی ہے، ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں۔ اور دوسرا جو حصہ ہے وہ اشہد ان محمد الرسول اللہ، ہم میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، یا محمد عبدہ و رسول، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اس اقرار کا مطلب کیا ہے؟ اس اقرار کا مطلب یہ ہے، اہل علم نے لکھا چار باتیں اس میں داخل ہوتی ہیں، تصدیقہ فیما اخبر، طاعتہ فیما امر، اجتناب عما نہا عنہ وزجر، واللہ یعبد اللہ الا بما شرع۔ کہ ہم اور آپ سب سے پہلے تو جو خبر آپ نے دی ہے اس کی تصدیق کریں، سب سے پہلی بات ہے یہ۔ آپ کو رسول ماننے کا مطلب ہی یہ ہوا کہ آپ کی کہی ہوئی کسی بات میں شک و شبہ نہ ہو، ہم تصدیق کریں، آپ کو سچا جانیں، سچا مانیں، آپ کے سچا ہونے کا اقرار کریں، اس کی گواہی دیں۔ دوسرے نمبر پر طاعتہ فیما امر، آپ نے جو کام کرنے کے کہے ہیں ان کو کیا جائے، اطاعت کی جائے۔ واجتناب عما نہا عنہ وزجر، جن باتوں سے منع کیا ہے، ڈانٹا ہے، ان سے رکا جائے۔ وَأَلَّا يُعْبَدَ اللَّهُ إِلَّا بِمَا شَرَعَ، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت اسی راستے پر کی جائے جو راستہ شریعت کے طور پہ آپ نے ہمیں عطا کیا، ہم تک پہنچایا ہے۔ ان چاروں باتوں میں سے میں صرف پہلی بات کو لے کر بات کرنا چاہوں گا۔ شک کی بیماری ایک ایسی بیماری ہے جو ہم سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کا جو حصہ ہے وہ ہم سے چھین لے گی۔ اگر ہمارے اور آپ کے دل میں شک و شبے کی گنجائش بھی آ جائے، نبی کی بتائی ہوئی کسی بھی بات، کسی بھی تعلیم سے متعلق ذرا برابر شک و شبے کی بات ہمارے دل و دماغ میں گھر کرنے لگے، آپ سمجھیں کہ پھر ہمارا اور آپ کا ایمان خطرے میں۔ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم مجمل ایمان تو لاتے ہیں، ہم مانتے ہیں کہ نبی کی ہر بات کو ہم سچا جانتے ہیں، مانتے ہیں، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی خبروں میں سے بہت ساری ایسی باتیں آتی ہیں بسا اوقات جن کو وقتی طور پر ہماری عقل ہضم نہیں کر پاتی، ہماری عقل قبول نہیں کر پاتی۔ ہم اسے قبول نہیں کر پاتے تو طبیعت میں تردد اور شک کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، یہی اصل میں امتحان ہے کہ ہم شک کے بیمار ہیں یا ہم اور آپ واقعی معنوں میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرنے والے۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تربیت صحابہ کو فرمائی، صحابہ کے سامنے اللہ کے نبی نے اس کی مثال بیان فرمائی۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے بنی اسرائیل کا، پرانی اقوام کا ایک واقعہ نقل کیا۔ آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ وقتاً فوقتاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے سامنے، صحابہ کے سامنے تربیت کے باب سے پرانے زمانے کے واقعات سنایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واقعہ سنایا کہ ایک آدمی گائے پر بیٹھ کر جا رہا تھا تو اچانک گائے نے پلٹ کر آدمی سے کہا کہ انا لم نخلق لہذا، ہمیں اللہ نے اس لیے نہیں پیدا کیا، سواری کے جانور نہیں ہم، ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے کھیتی باڑی کے لیے پیدا فرمایا ہے۔ صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی یہ کہا مجلس میں موجود کچھ لوگوں نے کہا سبحان اللہ بقرۃ تکلم، سبحان اللہ، کیا گائے بات کر سکتی ہے یا بات کرتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انا اؤمن به و ابو بکر و عمر ولیس ثمتا، کہا میں اور ابو بکر و عمر اس پر ایمان لاتے ہیں، اس کی تصدیق کرتے ہیں، حالانکہ ابو بکر و عمر وہاں موجود نہیں تھے۔ سبحان اللہ، کیا مطلب ہوا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس واقعے سے یہ تربیت صحابہ کی فرمائی کہ تم لوگ ہو سکتا ہے سوال کرو کہ کیا گائے بات کر سکتی ہے، لیکن میں تصدیق کرتا ہوں، جو بات میں نے کہی ہے اس کی خود تصدیق کرتا ہوں، اور میرے ساتھ ابو بکر و عمر بھی تصدیق کرتے ہیں۔ معلوم کیا ہوا؟ ابو بکر والا ایمان، عمر والا ایمان، اور ان دونوں جلیل القدر صحابہ کے ایمان سے پہلے
نبی والا ایمان وہ ایمان ہوتا ہے کہ اگر خبر واقعی معنوں میں نبی کی خبر ہے، وقتی طور پہ عقل قبول کرے نہ کرے، سمجھ میں آئے نہ آئے، لیکن وہ تصدیق پہلے کرتے ہیں، وہ پہلے تصدیق کرتے ہیں، وہ اسے سچا جانتے ہیں، سچا مانتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے پھر کہا کہ ایک مرتبہ ایک بھیڑیا بکری کو اٹھا کر بھاگنے لگا، ریوڑ سے ایک بکری کو اٹھا کر بھاگنے لگا، چرواہے نے دوڑایا، جب دیکھا کہ لے کر بھاگ نہیں سکتا تو بھیڑیے نے بکری کو چھوڑ دیا اور چھوڑ کر آگے بھاگنے لگا، اور پھر بھاگتے بھاگتے چرواہے سے مخاطب ہو کر بھیڑیے نے کہا کہ آج کے دن تو تم نے اسے بچا لیا، پر اس دن کون اسے بچائے گا جس دن اس کے ساتھ کوئی چرواہا نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی نے یہ قصہ سنایا تو مجلس میں موجود کچھ لوگوں نے کہا سبحان اللہ، ذئب یتکلم، بھیڑیا بات کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا انا اؤمن به و ابو بکر و عمر، میں اور ابو بکر و عمر اس بات کی تصدیق کرتے ہیں، اس بات پر ایمان لاتے ہیں۔ سبحان اللہ، اس سے معلوم یہ ہوا کہ شک کی ایمان اور عقیدے میں کوئی گنجائش نہیں۔ نبی کی دی ہوئی خبر، نبی کی بتائی ہوئی ہر بات کی تصدیق کرنا، اس پر ایمان لانا ضروری ہے، اور اس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں ہو سکتی۔ آپ جانتے ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں صدیقین کا درجہ انبیاء کے فوری بعد رکھا گیا ہے، اس لیے کہ صدیقین کا کمال یہی ہوتا ہے کہ ان کے ایمان میں شک کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کا تذکرہ فرمایا جن پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہوا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا سب سے پہلے تو انبیاء، پھر صدیقین، پھر شہداء، پھر صالحین نیک لوگ، یعنی شہداء سے بھی اوپر درجہ صدیقین کا بتایا، اور صدیقین وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے ایمان میں شک کی گنجائش نہیں ہوتی، یعنی وہ لوگ اپنے ایمان میں شک کو آنے کا ذرا برابر راستہ نہیں دیتے۔ دوسرے الفاظ میں یوں سمجھیے کہ ایمان اور عقیدے میں شک کی بیماری سے ہم بچ جائیں گے، ہمارا شمار صدیقین میں ہوگا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صدیق کا جو لقب ملا ایسے ہی نہیں ملا، وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کی سب سے پہلے تصدیق کرنے والے تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ نے ایسی تصدیق کی کہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر یوں کہا تھا کہ ابو بکر وہ ہیں کہ تم سب نے مجھے جھٹلایا تھا، تو ابو بکر نے میری تصدیق کی تھی۔ یہ حضرت ابو بکر صدیق ہیں۔ سیرت ابو بکر میں سوانح نگاروں نے یہ واقعہ بھی لکھا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے واپس لوٹے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس لوٹنے کے بعد صبح صبح ابو جہل سے سامنا ہوا، تو اس کے سامنے یہ بات بتائی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اسراء اور معراج کروائی ہے، اسراء رات کے ایک حصے میں مکے سے بیت المقدس لے جانا اور بیت المقدس سے مکہ واپس لانا، یہ جو اسراء کا معاملہ ہے، اور بیت المقدس سے آسمانوں پر لے جانا، آسمانوں کی سیر کروانا، اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونا اور پھر وہاں سے واپس لوٹ کر آنا، یہ معراج ہے۔ یہ باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کے سامنے کہیں، ابو جہل تو خوش ہوا، اس لیے کہ اس کو پتا تھا کہ اس زمانے میں جو تیز سے تیز رفتار سواری میسر تھی، اس پر بھی اگر آدمی سوار ہو کر جائے تو صرف فلسطین تک جا کر آنے میں آدمی کو مہینے بھر کی مدت لگ جائے۔ یہاں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو گئے نہیں، جا کر واپس بھی آئے، اور اتنا ہی نہیں، رات کے ایک حصے ہی میں آسمانوں کی بھی سیر کر کے آئے۔ اس نے سوچا کہ مسلمانوں کو فتنے میں مبتلا کرنے، شک و شبہ پیدا کرنے کا بڑا بہترین موقع ہے۔ وہ آیا، وہ آ کر حضرت ابو بکر صدیق سے اس کی ملاقات ہوئی، تو اس نے حضرت ابو بکر صدیق سے کہا کہ ابو بکر آپ کیا کہتے ہیں اس شخص کے بارے میں جو یہ کہے کہ وہ ایک رات میں بیت المقدس جا کر آیا۔ حضرت ابو بکر صدیق کو ابھی معلوم نہیں تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کا، انہیں ابھی پتہ نہیں تھا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ وہ غلط ہے، تو ابو جہل خوش ہوا کہ ابو بکر اب تو انکار کریں گے۔ اس نے کہا کہ ابو بکر یہ دعویٰ کرنے والے کوئی اور نہیں ہیں، یہ آپ کے ساتھی محمد ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ رات کے ایک حصے میں اسراء بھی ہوئی ہے، معراج بھی ہوئی ہے، یعنی یہاں سے بیت المقدس جا کر آئے بھی ہیں اور وہاں سے آسمانوں کی بھی سیر کر کے آئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر کہا اگر وہ کہتے ہیں تو سچ کہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، شک کی بیماری کے سلسلے میں ہمارا موقف کیا ہونا چاہیے؟ ابو بکر صدیق کی زندگی کا یہ واقعہ سب سے بہترین مثال ہے۔ جو بات شریعت کی ہے،
بڑے سے بڑا شبہ آئے باہر کے معاملات میں ہم خود شبہ کرنے والے ہوں گے، لیکن بات اگر شریعت کی ہے، دین کی ہے، نبی کی دی ہوئی خبر کی ہے، تو پھر ہمارا موقف یہ ہوتا ہے کہ نبی سچے ہیں، وہ سچی خبر ہی دیتے ہیں اور ان کی تصدیق ہی ہمارا ایمان ہے، اور ان کی باتوں میں شک و شبے کو آنے نہ دینا ہی اصل میں ہمارا ایمان ہے۔ یہ ہوتا ہے شک کی بیماری سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا۔ ناظرین کرام، اگر آدمی شک کی اس بیماری سے نجات نہ پائے، ایمان اور عقیدے میں شکوک و شبہات در آئے، تو یہ معاملہ کفر تک بھی پہنچ سکتا ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو اس شک کی بیماری سے آزاد کریں۔ ہم نے آپ کے سامنے یہ بات ذکر کی، اس شک کا تعلق عقیدے سے بھی ہے اور عمل سے بھی ہے، انسان کے اپنے معاملات سے بھی ہے، معمولات سے بھی ہے۔ یہ شک کا معاملہ انسان کی عبادتوں میں بھی داخل ہو سکتا ہے۔ اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ آدمی کو کوشش کرنی چاہیے کہ توجہ نماز میں، عبادت میں پوری لگی رہے، تاکہ شکوک و شبہات نہ آنے پائیں۔ لیکن اگر کبھی کہیں سے شبہ در آتا ہے، شک پیدا ہو جاتا ہے، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتی بتلاتی ہے کہ ہم اور آپ شک کو ختم کر کے یقین پر اپنے مسئلے کو رکھ کر نماز مکمل کر لیں اور سجدے سہو کر لیں۔ شک کی بنیاد پر نہیں، آپ کا شک ہے تین رکعت پڑھے ہیں کہ چار رکعت پڑھے، اس میں یقین تو تین رکعت کے ہیں، تین تو پڑھے ہی ہیں، شک چوتھی رکعت کے بارے میں ہے، تو آپ ایک کام کریں، شک کو چھوڑ دیں، شک کو جگہ نہ دیں، عبادت میں شک کے لیے گنجائش نہ دیں، آپ تین رکعت کا ہی شمار کر لیں، ایک اور رکعت پڑھ کے چار رکعت مکمل کر لیں، اور اخیر میں سجدہ سہو کر لیں۔ اسلامی شریعت کہتی ہے عبادتوں میں شک کی گنجائش نہ آنے دیں۔ معاملات میں شک ہو سکتا ہے، شک کا دروازہ کھل سکتا ہے۔ سبحان اللہ، زندگی میں یاد رکھیں، زندگی کے جو ہمارے معاملات بھی ہیں، وہ بات تجارت کی ہو، وہ خاندان قبیلے کے رشتہ داریوں کی ہو، وہ میاں بیوی کے باہمی رشتے کی ہو، وہ دوستی کا رشتہ ہو، وہ پڑوس کے تعلقات ہوں، ان سب کا دار و مدار اعتماد پر ہوتا ہے، یقین پر ہوتا ہے۔ ایک دوسرے کے بارے میں شکوک و شبہات کا مزاج نہیں رکھنا چاہیے، شکی مزاج آدمی کو نہیں ہونا چاہیے۔ یاد رکھیں، زندگی کے جو رشتے اللہ تعالیٰ نے فطری طور پہ بنائے، پہلے سے جو بنائے، ماں باپ کا رشتہ، یہ تو ہمیشہ کے لیے خوبصورت ہیں، اولاد اور والدین کا رشتہ، یہ ہمیشہ کے لیے خوبصورت ہے۔ لیکن انسان جو رشتے اپنی مرضی سے بناتا ہے، اپنے اختیار سے بناتا ہے، منتخب کرتا ہے، رشتے کے لیے منتخب کرتا ہے، اس میں میاں بیوی کا رشتہ بڑا خوبصورت رشتہ ہے، میاں بیوی کا رشتہ جو ہے یہ بڑا خوبصورت رشتہ ہے، لیکن اس خوبصورت رشتے میں اگر شک کی ہلکی سی بھی دراڑ پیدا ہو جائے، بال برابر بھی شک اگر آ جائے، یقین مانے دنیا کا یہ خوبصورت ترین رشتہ بھی زندگی کا سب سے بڑا عذاب بن جاتا ہے، سب سے بڑا عذاب بن جاتا ہے۔ اسی لیے اسلامی شریعت کہتی ہے میاں بیوی باہم ایک دوسرے پر اعتماد کریں۔ اسلام یہ تعلیم دیتا ہے کہ بیوی یا شوہر کے انتخاب سے پہلے ایسی عورت کا، ایسے شوہر کا انتخاب کرو جس کے اخلاق سے تم راضی رہو، جو شک کی گنجائش نہ رکھے، جس کے کردار میں خلل ہو وہ شک کے مواقع فراہم کرتا رہے گا، کرتی رہے گی، لیکن جس کا کردار کھرا ہو، جو مضبوط کردار کا مالک ہو، وہ مرد وہ عورت شک کی گنجائش پیدا نہیں ہونے دیتے۔ اس لیے اسلام کہتا ہے پہلے اخلاق کی بنیاد پر رشتے کا انتخاب کرو، پھر اس کے بعد میاں بیوی ایک دوسرے پہ بھروسہ کرو، اس لیے کہ شک کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ شک بڑی خطرناک بیماری ہے، یہ زندگی کو عذاب بنا دے گی۔ اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ آپ اگر اپنے نوکر سے خدمت لے رہے ہیں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے الادب المفرد کے اندر یہ روایتیں نقل کی ہیں، صحابہ کے آثار بھی نقل کیے ہیں، کہ اسلامی شریعت کی یہ ہدایت ہے کہ اگر آپ اپنے نوکر سے کام لے رہے ہیں تو اس کے تعلق سے آپ کے دل میں شک پیدا نہ ہو، اس کے لیے اگر یہ بھی ضروری ہے کہ آپ اگر گوشت بنانے کے لیے اسے دے رہے ہیں نوکر کو، تو آپ گن کر دے دیں کہ کتنے ٹکڑے یا کتنی ہڈیاں، کتنی ڈلیاں ہیں، وہ آپ گن کر دے دیں بنانے سے پہلے، تاکہ آپ کے دل میں آپ کے نوکر سے متعلق شک و شبہ پیدا نہ ہو کہ پتہ نہیں اس نے کچھ کھا لیا تو نہیں، بن بلائے کچھ گھٹا تو نہیں دیا۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ اپنے نوکر سے متعلق بھی شک کی گنجائش نہ چھوڑو، شک کی بیماری بڑی خراب ہے، مالک اور نوکر کے درمیان کے اعتماد کو ختم کر دیتی ہے۔ اور آپ یہ بات یاد رکھیں، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جو اعتماد کی بات ہے، اپنے معاشرتی معاملات کے اندر بھی اس کا خیال رکھنے کی اسلامی تعلیمات جو ہے ہم اور آپ کو ہدایت دیتی ہے۔ آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں معتکف تھے، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے ملاقات کے لیے آئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک کنارے کھڑے ہو کر بات کرتے رہے،
ہلکا سا اندھیرا تھا, گلی سے اچانک وہاں سے قریب سے اچانک دو صحابہ کا گزر ہوا, وہ گزر رہے تھے, اچانک اللہ کے نبی کو دیکھا کہ آپ ایک خاتون کے ساتھ ہیں, ٹھٹک گئے اور چپکے سے پھر تیزی سے نکلنے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو بلایا, بلا کر کہا انہا صفیہ, انہا صفیہ, یہ صفیہ یعنی میری بیوی ہے. صحابہ گھبرا گئے, یہ کیا ہو رہا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جو ہے صفائی گویا دے رہے. صحابہ گھبرا گئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی کیفیت دیکھی تو کہا کہ نہیں, مسئلہ یہ ہے کہ ان الشیطان یجری من الانسان مجرا الدم, شیطان انسان کے خون کے ساتھ ساتھ دوڑتا رہتا ہے. مطلب یہ, اس کا مفہوم یہ ہے قصے کا, واقعے کا, کہ میں کھڑا ہوں یہ خاتون کے ساتھ, کہیں شیطان تمہارے دل میں کوئی وسوسہ نہ ڈال دے, کوئی غلط خیال نہ پیدا کر دے. سبحان اللہ, اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ معاملات کے اندر بھی شک کا دروازہ کھلنے نہ دو, اس کو وہیں کے وہیں بند کرو, اس کا خاتمہ کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی شخصیت کے بارے میں اس دروازے کو بند کرنے کی تعلیم دی ہے, تو پھر ہماری اور آپ کی زندگی میں اس کی کتنی زیادہ ضرورت ہے. ناظرین کرام, ہم اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ ہم شکی مزاج سے باہر آئیں, شکی مزاج اپنا بننے نہ دیں, شک کی بیماری سے اپنے آپ کو باہر نکالنے کی کوشش کریں, اس لیے کہ بڑا ہی خطرناک مرض ہے, اور بڑا ہی حقیقت میں کہیں تباہ کن مرض ہے, بڑی تباہیاں اس سے آتی ہیں. شک عقیدے میں بھی بربادی ہے, عمل میں بھی بربادی ہے. یہ شک کی بیماری کیوں پیدا ہوتی ہے, اس کی کئی وجوہات, میں آپ کے سامنے تین بنیادی وجوہات ذکر کرتا ہوں جن کی وجہ سے انسان کے اندر شک کی یہ بیماری در آ سکتی ہے, شک کی بیماری اندر آ سکتی ہے. سب سے پہلی وجہ, بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کی تربیت ایسے ماحول میں ایسی جگہ پہ ہوئی ہوتی ہے, یا طبیعت میں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ آدمی کا مزاج شکی ہوتا ہے, اس کے مزاج میں شک ہوتا ہے. اگر واقعی معنوں میں انسان کی طبیعت میں یہ کہ ہر ایک کے بارے میں شک ہوتا ہے, ہر ایک کے بارے میں شبہ پیدا ہوتا ہے, تب پھر آدمی کو چاہیے کہ اپنے اس کیفیت سے چھٹکارا پانے کی کوشش کرے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آدمی یہ سمجھنے لگتا ہے, خامخواہ کچھ ہوا نہیں, چھوٹی موٹی بات ہوتی, آدمی کو یہ شک ہونے لگتا ہے کہ شاید فلاں آدمی مجھ سے دشمنی کرتا ہے. شک, اس کا علاج کیجئے, اس شک کی مزاج کے ساتھ جینا چھوڑ دیجئے. اگر آپ کے دل میں شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں, اگر دین سے متعلق شکوک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں, تو آپ فوراً جائیے, جا کے کسی اہل علم میں سے کسی کے پاس بیٹھ کر صاحب بتائیے میرے دل میں یہ شبہات پیدا ہو رہے ہیں, ان کا علاج کیا ہے, ان کی حقیقت کیا ہے بتائیے. قرآن و سنت کی تعلیمات معلوم کیجئے اور ان کی تصدیق کیجئے, شک کو نکال باہر کیجئے. اور اگر کسی شخص سے متعلق آپ کے اندر شکوک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں, سامنے جائیے, جا کر آپ بیٹھیے, کہیے خامخواہ کے شبہات پیدا ہو رہے ہیں, مجھے لگتا ہے آپ مجھ سے ناراض ہیں, مجھے لگتا ہے کہ آپ کو مجھ سے تکلیف ہوئی ہے, یا آپ مجھ سے جو ہے نالا ہیں, فلاں ہیں, میں کھل کر بات کر رہا ہوں, آپ اپنی بات صاف کر لیجئے. شکی مزاج بن کر زندگی میں جینا چھوڑ دیجئے. میاں بیوی کے معاملات میں بھی شکی مزاج کے ساتھ آگے بڑھیں گے, زندگی عذاب بن جائے گی دونوں کی. کھلی کھلی بات کیجئے, سامنے گفتگو کیجئے, اور اپنے شکوک و شبہات کا ازالہ کر لیجئے. بلکہ سچائی یہ ہے, جیسے میں ابھی آپ کے سامنے ذکر کروں گا دوسرا سبب بتاتے ہوئے, کہ جو اسباب ہو سکتے ہیں ان اسباب کو پہچان کر خاتمہ کرنے کی کوشش کیجئے. پہلا سبب یہ ہے کہ آدمی کی طبیعت شکی مزاج ہو. دوسرا سبب یہ ہے کہ شیطان انسان کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے, اس کو پہچانیے. آپ کے دل میں جو خیال پیدا ہو رہا ہے, جو شک پیدا ہو رہا ہے, وہ ایسا مت سمجھیے کہ مجھے لگتا ہے, یہ آپ کو لگ نہیں رہا ہے, کوئی پیچھے ہے جو لگا رہا ہے, کوئی پیچھے ہے جو آپ کے دل و دماغ میں ڈال رہا ہے. وہ کسی بھی معاملے میں شیطان انسان کے ساتھ لگا ہوا ہے, یہ دوسرا راستہ ہے. اور تیسرا سبب کیا ہے, شک و شبہ پیدا ہونے کی ایک بڑی وجہ یہ ہوتی ہے, آپ ایسے لوگوں کے درمیان اٹھنا بیٹھنا چھوڑ دیجئے جو خود شکوک و شبہات میں مبتلا ہے, خود شکی مزاج ہیں, شکوک و شبہات میں مبتلا ہے. دین کے معاملے میں جو آدمی خود مطمئن نہیں ہے, اس کی مجلس میں بیٹھیں گے تو اطمینان کی دولت کہاں ملے گی, فاقد الشیء لا یعطی, یقین کی دولت سے وہ محروم ہے, وہ آپ کو کیا دے گا. ایسے بدعتی, ایسے گمراہ, اور ایسے لوگ جو خود شکوک و شبہات میں مبتلا ہیں, ان کا درس, ان کی تقریر, ان کی مجلس آپ کو ایمان اور یقین کی دولت کہاں دے گی. اور ایسے شکی مزاج لوگ جو سماج میں شک پر جیتے ہیں, شک پہ مرتے ہیں, ایسے لوگوں کی صحبت سے آپ کو یقین کی دولت کہاں ملے گی. اپنے سماج میں ایسے لوگوں کی صحبت سے دور ہو جائیے. یہ تین بنیادی سبب ہیں, ایک تو یہ کہ آپ کے مزاج میں وہ شک ہو, دوسرا یہ کہ آپ شیطان کے وسوسے کا شکار ہو رہے ہیں,
تیسرا یہ کہ وہ لوگ جو خود شکوک و شبہات میں مبتلا ہیں ان کی صحبتوں میں آپ بیٹھتے ہیں یا ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا آپ کا ہے, ان تمام سے چھٹکارا پائیں گے, شک کی بیماری سے آپ کو چھٹکارا مل جائے گا. ناظرین کرام, جو پیغام آپ کو دینا ہے وہ یہ کہ دل کی بیماریوں میں سے ایک بڑی خطرناک بیماری شک کی بیماری ہے. عقیدے میں, عمل میں, معاملات میں, عبادات میں, معمولات میں, سب جگہ سے شک کو نکال باہر کیجئے اور اسلام کی اس تعلیم کو اپنائیے کہ آپ کے معاملات یقین پر مبنی ہو یا ظن غالب پر مبنی ہو, اگر یقین کا راستہ, یقین کا سامان میسر نہ ہو. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ شک کی اس خطرناک بیماری سے ہم سب کی حفاظت فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو قلب سلیم کی دولت عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.